تو یاد کیا آیا سونا من مورا سونا من مورا آمین تیرا لال جی کب ساری سبحان اللہ دونوں ہاتھ اٹھا کے بولیے سبحان اللہ ارے اونچی بولیے سبحان اللہ ارے سب سے اونچی بولیے سبحان اللہ ارے اور اونچی بولیے سبحان اللہ کہتے جائیے کیا بات کیا بات کیا بات او تیرے نام تو مفت دنیا
ਤੇ ਕੁੱਤਿਆਂ ਨਾਲ ਅਦਬ ਤੇਰੇ ਦੇਸ਼ ਤੇ ਕੁੱਤਿਆਂ ਨਾਲ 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 ਮੈਨੂੰ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਣਾ ਏ ਮੈਨੂੰ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਣਾ ਏ ਮੈਨੂੰ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਣਾ ਏ ਮੈਨੂੰ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਣਾ ਸੋਹਣਾ ਮੈਨੂੰ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਣਾ ਸੋਹਣਾ ਸੋਹਣਾ ڈرائیور بھی نہیں ہے مجھے خود ڈرائیو کرنی ہے مگر جو میری ڈرائیونگ کروا رہے ہیں ان کا گھر بھی آباد رہے جو مجھے پڑھا رہے ہیں میرے مالکوں کی وجہ سے پڑھ رہا ہوں یہ ان کی ڈرائیو ڈائریکشن ہے وہی مجھے پڑھا رہے ہیں میری کیا بات ہے میرے جیاں تینوں پر میں سرچ کیوں نہ کہوں میرے جیاں تینوں لکھ ہزار تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد یہ بات زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ میں نے تو کہا تھا کہ مجھے آٹھ منٹ کے بعد ہاتھ لگا دینا شاہ جی ایمانداری سے اگر مجھے روکا ہی نہیں تو میں پاگل ہوں رک جاؤں میں کیوں رکوں گا میں نے رکنا بھی نہیں آخری سانسوں تک نہیں رکنا دیوان صاحب کے سد کی بلائی اس رخ میں اس سر میں اس کو لانا بڑا مشکل تو نہیں کہتا ہو جائے گا مگر مشکل کہنا بھی نہیں مشکل کو شاخ کے ماننے والا ہوں میں جی علی مولا رندان جہاں ہے علی مولا رندان جہاں سارے پڑھ رہے ہیں علی مولا علی مولا رندان جہاں ہے علی
سمجھ دے رہے بیٹھنا اور ہے ڈھہنا اور ہے سمجھ آؤ سمجھ گئے ہو کہ نہیں سرائکی کا مصرع ہے یہ ڈھہنا